بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام دیکھنے اور سننے والے دوستوں کو السلام علیکم۔ دوستوں، میں امید کرتا ہوں کہ آپ جہاں بھی ہوں ہیں اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، صحت اور تندرستی عطا فرمائے۔ دوستوں، آپ دیکھ رہے ہیں بیوٹی ٹپس چینل اور میں ہوں میامر شہزاد، اور میں آپ سب کو اپنے چینل بیوٹی ٹپس میں ویلکم کہتا ہوں۔ دوستوں، آج میں اپنی ویڈیو میں بتانے جا رہا ہوں ایک وائٹننگ فیس واش کے متعلق، کہ ایک وائٹننگ مین فیس واش کون سا بیسٹ ہے وائٹننگ میں، جو آپ کے جو کلر ہے اس کو فیئر کرے گا، اور یہ آدمیوں کے لیے، مین حضرات کے لیے بہت ہی بیسٹ رہتا ہے یہ والا فیس واش۔ تو اس لیے ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا۔ اور ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے میں اپنے نئے ویوز سے کہنا چاہوں گا کہ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اس کے ساتھ ہی جو بیل کا آئیکن ہے اس پر بھی کلک کر لیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے، آپ اسے دیکھ سکیں۔ دوستوں، میرے چینل پر روزانہ شام تقریباً 6 بجے کے قریب ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہے جو کاسمیٹک سے ریلیٹڈ ہوتی ہے۔ بیسکلی میرا کام کاسمیٹک کا ہے، کاسمیٹک کی پروڈکٹ کے متعلق کوئی بھی معلومات آپ لینا چاہتے ہیں تو آپ کامنٹ میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ تو دوستو، آتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف۔ جی ہاں دوستو، آج اس فیس واش کے متعلق میں بتانے جا رہا ہوں وہ فیئر اینڈ لولی کا فیئر اینڈ مین فیئرنیس فیس واش ہے۔ یہ دوستو، اس کے میں نے بہت اچھے رزلٹ پائے ہیں، اور یہ دو طرح کا پاکستان کے اندر آتا ہے دوستو، ایک میڈ ان پاکستان ہوتا ہے اور ایک میڈ ان انڈیا ہوتا ہے۔ جو میڈ ان پاکستان ہوتا ہے اس کا رزلٹ تھوڑا کم ہوتا ہے، جو میڈ ان انڈیا کا ہوتا ہے اس کا رزلٹ تھوڑا زیادہ ہوتا ہے۔ اس میں میں آپ کو ان کی پہچان اور ان کی پرائز بھی بتا دیتا ہوں، تو ویڈیو کو ضرور لاسٹ تک ضرور واچ کیجیے گا۔ دوستو، جو پاکستانی فیس واش ہوتا ہے اس کی قیمت 110 سے 120 روپے ہوتی ہے، اور اس کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ جیسے ہی میرے پاس میں انڈین جو ہوتا ہے وہ زیادہ سیل کرتا ہوں، پاکستانی بہت کم رکھتا ہوں، اس لیے میرے پاس اس وقت وہ نہیں ہے، میں وہ بہت کم ہی رکھتا ہوں۔ دوستو، اس کا یہ ہوگا کہ جیسے ہی آپ اس کو اوپن کریں گے تو جو پاکستانی ہوگا وہ بہت پتلا ہوگا، لیکن جو انڈین ہوگا وہ اس طرح بالکل گاڑھا ہوگا۔ دوستو، ابھی میں اوپن کر کے دکھا لیتا ہوں۔ جی، آپ کو دیکھ رہے ہیں دوستو، یہ اس طرح بالکل سیم کریم کی طرح کا یہ گاڑھا سا ہوگا، اس طرح تھنک ہوگا دوستو بہت زیادہ، جو انڈین ہوگا اس طرح ہوگا، یہ دیکھ رہے ہیں آپ، بہت زیادہ یہ گاڑھا ہے، تھنک ہے۔ تو دوستو اس طرح ہوگا، یہ جو انڈین ہوگا، جو پاکستانی ہوگا وہ اس طرح کا نہیں ہوگا، وہ پانی کی طرح بالکل پتلا سا ہوگا۔ یہ میں ادھر آپ لوگوں کو یہاں پر لگا کر بھی دکھلا دیتا ہوں۔ اس طرح دوستو ایسے محسوس ہو رہا ہے جیسے یہ تھوڑا سا سکریب ٹائپ ہے، یعنی کہ اس کے اندر تھوڑا سا سکریب ہے، لیکن یہ سکریب نہیں ہے، یہ فیس واش ہی ہوتا ہے، لیکن بہت اچھا رزلٹ دیتا ہے۔ میں نے اس کو استعمال کیا، میں خود بھی اس کو استعمال کرتا رہتا ہوں۔ دوستو، انڈین جو ہوتا ہے وہ بھی 50 گرام کا ہوتا ہے، جو پاکستانی ہوتا ہے اس کا بھی 50 گرام ہی وزن ہوتا ہے۔ تو جو ہوگا پاکستانی، اس کی قیمت تو میں نے بتا دی کہ 120 روپے ہوتی ہے، اور جو انڈین ہوتا ہے وہ آپ کو 150 روپے میں، یعنی اسے 30 روپے میں زیادہ مل جائے گا۔ اس سے زیادہ پرائز اگر آپ شاپ والے آپ سے لیتے ہیں تو اس سے زیادہ پرائز میں نہ دیں، پرائز شاپ والے کو اتنے تک مل جاتا ہے ایزیلی، 150 یا 160 روپے میں مل جائے گا۔ اس کی پہچان ہوگی کہ جیسے ہی آپ لینے کے لیے جائیں گے ہندوستان یونیلیور لکھا ہوگا، میڈ ان انڈیا لکھا ہوگا یہاں پر چیک کر لیا کریں۔ 50 گرام اس کی دوستو یہ پیکنگ آتی ہے، اور اوپن کر کے میں نے آپ کو دکھلا دیا ہے کہ بہت ہی زیادہ گاڑا ہوتا ہے۔ ایک اور بات بتاتا چلوں کہ جو پاکستانی ہوگا اس کے یہ والا اس طرح وائٹ جو یہ والی لائن لگی ہوئی نظر آ رہی یہ والی نہیں ہوگی، اور اس کے اوپر یہاں پر ایکسپائری ڈیٹ انہوں نے یہاں پر مینشن کی ہوئی ہے۔ یہاں پر میں زوم کر کے تھوڑا سا دکھلا دیتا ہوں، اگر آپ لوگوں کو نظر آئے تو یہاں پر اس کے ایکسپائری ڈیٹ دی ہوئی ہوتی ہے جو انڈیا والا ہوتا ہے۔ تو دوستو یہ فیئرنیس کے لیے ہے فیس واش فیئرنیس۔ دوستو بہت ہی اچھا، بہت ہی بے حد مفید ہے۔ اگر اس میں آپ کو آئل کنٹرول چاہیے تو وہ بھی مل جاتا ہے۔ میں آج کی ویڈیو جو بنا رہا تھا وہ فیئرنیس کے متعلق بنا رہا تھا، جس میں صرف فیئرنیس کے متعلق ایک اچھا فیس واش جو میں استعمال کر چکا ہوں، مجھے بھی اچھا رزلٹ ملا ہے، اور وائٹننگ کے لیے بے حد اچھی چیز ہے۔ آپ کو انشاءاللہ یہ تو نہیں کہہ سکتا 100 سے 100% وائٹ کر دے گا، لیکن فیس واش جو ہوتے ہیں وہ تھوڑا سا آپ کو اتنا ہوتا ہے کہ یہ تھوڑا سا وائٹ کر دیتے ہیں۔ دوستو یہ والا جو فیس واش ہے، جیسے کہ انہوں نے پر لکھا ہوا بھی ہے کہ یہ آپ کے ریموو کرے گا ڈلنس کو اور پلوٹیشن، یعنی کہ جو آپ کے ابھی جیسے کہ گرمیاں ہیں وہ گرمیوں کی وجہ سے آپ کے گرد وغیرہ مٹی بہت زیادہ جم جاتی ہے پسینہ آنے کی وجہ سے، اس کو صاف کر دیتا ہے، اس کو صاف کر کے آپ کو بالکل ایک نئی اور اچھی صاف ستھری لک دیتا ہے۔
दोस्तों आपके आपके चेहरे से बिल्कुल मैल और गर्द वगैरह जो होती है वो साफ़ हो जाएगी, तो इंशाल्लाह आपका जो चेहरा होगा वो बिल्कुल साफ़ सुथरा नज़र आएगा। पाकिस्तानी के मुकाबले में इंडियन ज़्यादा रिजल्ट देता है। तो दोस्तों मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में किसी और प्रोडक्ट के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और इस मालूमती वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में किसी और प्रोडक्ट के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।